जस्टिस काजी फायज ईसा ने आज एक वकील को तारीख देने से इनकार किया, मुकदमे का अल्तवा देने से इनकार किया और कहा कि अब अदालतों में तारीख देने का माहौल नहीं चलेगा। बहरहाल पाकिस्तान की अदालतों में सुप्रीम कोर्ट में 57,000 और नीचे तो लाखों मुकदमात ज़ेर अल्तवा हैं। हमारे मुल्क का निज़ाम इंसाफ तारीख पर तारीख के कल्चर से बिल्कुल लुटा पड़ा है। हम कहते हैं दादा केस करता है, पोते को भी फ़ैसला मिलता नहीं है, या अदालतों के फ़ैसले ना होने की वजह से एहतसाब नहीं हो सकता, दहशतगर्दों को सज़ाएँ नहीं हो सकती, ज़मीनों पर कब्ज़े नहीं छूट सकते, कारोबारी मामलात हो सकते, मुजरमों को सज़ाएँ नहीं हो सकती। और ये तारीख पर तारीख का कल्चर जो है इसने हमारे इंसाफ के निज़ाम को आलूदा कर दिया है। बहरहाल इस पर आज बात करेंगे। हमने सोचा थोड़ी गैर सियासी बात की जाए, आम आदमी के मसले पर बात की जाए। आमिर अहमद खान साहब, आपको लगता है कि चीफ जस्टिस के एक वकील को तारीख ना देने से पाकिस्तान की अदालतों में तारीख पर तारीख का कल्चर ख़त्म हो गया होगा आज से? नहीं जी, बिल्कुल ख़त्म नहीं होगा आज से, लेकिन उन्होंने रास्ता दिखा दिया है सबको, अपने बाकी भी जो उनके हम असर जजेस हैं, खा वो किसी भी अदालत में बैठे हो, उन सबको एक बहुत वाज़ेह पैगाम उन्होंने भेजा है कि अब इस मामले को ख़त्म करें। और मुजम्मिल, ये बिल्कुल कंसिस्टेंट है। जो हमने पहले दिन चीफ जस्टिस साहब को अदालत में देखा, जो लाइव ब्रॉडकास्ट हुई PTV के ऊपर, वहाँ उन्होंने जिस तरह की बातें की, वाकई लग रहा था कि उनको एहसास है, उनके दिल में दुख है कि ये 57,000 मुकदमे जो चलते रहते हैं। और उस केस के दौरान भी उन्होंने कहा कि भाई मेरी तरफ से आप 1 महीना ये केस सुने, लेकिन उसका नतीजा सिर्फ ये होगा कि रोज़ 100-150 को केस जो है वो इस पेंडेंसी के अंदर जो है वो मज़ीद शामिल हो जाएंगे। तो एक तरह से मेरा ख्याल है कि वो सुप्रीम कोर्ट की एक लिहाज से, अगर आप इंटेग्रिटी की बात करें और अगर आप सुप्रीम कोर्ट पर एतमाद की बात करें, तो मुझे लगता है कि जस्टिस साहब जो है वो सुप्रीम कोर्ट की बका की जंग लड़ रहे हैं। क्योंकि पिछले इनके जो प्रीडिसेसर्स थे, ये मामला चौधरी इफ्तिखार से शुरू हुआ था, उसके बाद 2-3 खामोश जा जाए और फिर साकिब निसार के बाद तो इसने हद ही पकड़ ली कि सुप्रीम कोर्ट सिर्फ और सिर्फ खालिसतन सियासी मामलात के अंदर उनकी दिलचस्पी रह गई और एक आम आदमी का मसला जो है वो तो बिल्कुल उन्होंने एक इसको पसे पर्दा ही डाल दिया। सियासी मामलात पर सुओ मोटो नोटिस लेना भी सुप्रीम कोर्ट का एक लिहाज से जो है वो तरीक़ाकार बन गया। और सियासी जो उनको हाई प्रोफाइल मिलती थी पाकिस्तान के अंदर सियासी नौयत के मुकदमात सुनने के, वो बाकायदा हमने कुछ चीफ जस्टिस में देखा काजी साहब से पहले कि वो उसको एंजॉय करना शुरू हो गए हुए थे। काजी साहब ने पहले दिन से आते साथ ही उन्होंने ये बहुत वाज़ेह कर दिया कि ये मामला जो है ये सुप्रीम कोर्ट को वापस अवाम के करीब लेकर जाना ही होगा। ये महल्लाती साजिशों के लिए और उस झंझटों के अंदर पड़ने के लिए अदालत नहीं है, और जब तक ये गरीब आदमी के, आम आदमी के मामलात हल नहीं करेगी, इसके ऊपर एतबार या क्रेडिबिलिटी बहाल नहीं हो सकता। तो आज एक और कदम लिया है उन्होंने उसकी तरफ, और मेरा ख्याल है कि उनकी देखा देखी आप देखें कि आज 1-2 और मुकदमात के अंदर भी उन्होंने इसी तरह से कोई सख्त ज़बान इस्तेमाल की है जजों ने, जहाँ पर मुकदमे को गैर ज़रूरी तौर पर लटकाने की कोशिश की जा रही थी। तो उम्मीद ये की जा सकती है कि उनके आज के इस बात से ये सिलसिला अब जोर पकड़ेगा। अंबर, आप भी मुझे लगता है आमिर साहब से मुत्तफिक होंगी। क्यों मुझे शक है कि आप दोनों मुत्तफिक ही होते हैं। इख्तलाफ जरा जोर से आ रहा है आपको लेकिन देखिए इससे क्या जाहिर होता है, इससे जाहिर होता है कि जो चीफ जस्टिस का ओहदा होता है वो सिर्फ एक पॉलिसी डायरेक्शन नहीं होती। बड़े बड़े केसेस में उनकी जो जजमेंट्स हैं वो नहीं अहम होती सिर्फ, और बेंचेस फिक्स करना वो भी अहम नहीं है। ये इस वक्त काजी फायज ईसा, जो अंग्रेजी में कहा जाता है, ही सीम्स लाइक अ मैन ऑन अ मिशन, कि उनके पास जितना वक्त है एज चीफ जस्टिस, उन्होंने बहुत सारे जो मसाइल हैं और जिसमें साख है ज़ाहिर है अदलिया की, उसको बहाल करने की ज़रूरत है, जैसे आमिर साहब ने भी कहा, लेकिन साथ साथ उसको ये भी एक दिखाना है कि किस तरह बेहतर मैनेजमेंट हो सकती है। सो ही इज टेकिंग अप द पोजीशन ऑफ अ मैनेजर एज वेल।
آپ دیکھیں کہ یہ جو تاخیر ہے، پینڈنسی ہے 57,000 کیسز، اس پہ سابق چیف جسٹسز نے اپنی آؤٹ گوئنگ سپیچز میں جب وہ ریٹائرمنٹ ہو رہی تھی تب بہت بات کی، فیئر ویل سپیچز جس کو کہتے ہیں ان تقریبات میں. جسٹس آصف سعید کھوسہ نے بھی بات کی، پھر ذکر کیا تھا عمر عطا بندیال صاحب نے بھی. لیکن ایک اس کا حل کیا ہو سکتا ہے وہ میں نہیں سمجھتی کہ ایک کیس میں چیف جسٹس کا کہنا ہے. اس کا حل عملی طور پر میرے خیال میں جسٹس قاضی فائزی صاحب بھی ظاہر کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایک پینل آف ججز تیار کیے ہیں. نہ صرف وہ کیسز جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں کمپلینٹس ہوتی ہیں، شکایات ہوتی ہیں ججز کے خلاف، ان کو تیزی سے سنا جائے، لیکن ساتھ ساتھ جو پینڈنسی ہے، وہ مینجمنٹ ہے لوڈ کی، اور وہ کتنی تیز رفتار یا سست رفتار سے یہ کیس یا مقدمات جو ہیئرنگ ہے، سماعت جو ہے وہ چل رہی ہے، اس کو پھر اس کو ٹریک بھی کیا جائے. اور اس میں نہ صرف ججز شامل ہیں اس پینل آف ججز میں، ساتھ ساتھ جو بار ایسوسیشنز ہیں ان کے بھی نمائندگان بھی اس میں شامل کیے گئے ہیں. تو یہ ایک اچھی بات ہے. ظاہر ہے ابھی تو فی الحال ایک کیس ہے، بات ہوئی، ہم بات کر رہے ہیں. سب سے اہم تو یہ ہے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ جب سیاستدانوں کی بات ہوتی ہے، چاہے پاناما کیس ہو، اور بہت تیزی سے کیس پورا نمٹتے ہوئے ہم دیکھتے ہیں، ساتھ ساتھ عمران خان کے بہت سارے ایسے کیسز ہیں، تو ان کو اہمیت دی جاتی ہے، وہ جلد سنے جاتے ہیں. لیکن جو عام آدمی ہے جو سپریم کورٹ جاتے ہیں یا عدالت جاتے ہیں تاکہ ان کو انصاف ملے اور جلد انصاف ملے، ان کے لیے اچھا ڈائریکشن ہے. اب کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں ظاہر ہے وہ تو وقت ہی بتائے گا. اچھا دیکھیں، میں آپ دونوں سے متفق نہیں ہوں. میرے خیال میں یہ بڑی ہی کاسمیٹک چیز تھی اور اس کا گراؤنڈ لیول پہ کوئی ایفیکٹ نہیں ہوگا. ہمارے چیف جسٹس صاحبان کو پلینگ ود دا گیلری میڈیا اورینٹیشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے کہ وہ میڈیا کی طرف بہت زیادہ ان کی توجہ ہے. میں تو پہلے بھی سمجھتا ہوں کہ ججز کے ریمارکس نہیں شائع ہونے چاہیے بلکہ ان کے فیصلے شائع ہونے چاہیے. دیکھیں، اگر چیف جسٹس صاحب یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے عدالتی نظام میں تاریخ پر تاریخ کا کلچر ختم ہو، تو انہیں ملک کے چاروں چیف جسٹسز کو اور ججز کو بیٹھ کے ایک کوڈ آف کانڈکٹ طے کرنا چاہیے کہ جو جج تاریخ دے گا اس کے خلاف ایکشن ہوگا. یہ تو نہیں ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ تاریخ نہیں دے رہا اور ایڈیشنل سیشن جج لاہور ایک مہینے کی تاریخیں ڈال رہا ہے تو اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. وہ 2 مہینے کی تاریخ ڈال دیتا ہے، جج وکیل نہیں آتا تو وہ تاریخ دے دیتا ہے. تو پھر اوپر قاضی فائز عیسیٰ کے کہنے کی کیا فائدہ ہے؟ میرے خیال میں پالیسی جب تک انصاف یکساں نہ ہو، جب تک یونیفارمٹی آف دی پالیسی نہ ہو، تب تک اس کا کوئی ایفیکٹ نہیں ہوتا. اگر وہ واقعی سیریس ہیں کہ تاریخ پر تاریخ کا کلچر ختم ہو، تو انہیں ٹرائل کورٹ سے یہ عمل شروع کر کے سپریم کورٹ تک لانا ہے. وہ اپنے چاروں چیف جسٹسز کے ساتھ بیٹھیں اور اس جج کو اکاؤنٹیبل بھی بنائیں جو تاریخ پر تاریخ دیتا ہے. ورنہ اچھا بیان تھا، اچھی میڈیا اورینٹیشن ہو گئی، میں نے دیکھا کافی واہ بھی ہو گئی، لیکن اس کا نٹ شیل ایفیکٹ کوئی نہیں ہے. میں ٹو بی ویری فرینک، اٹس جسٹ پلینگ ود دا گیلری. اٹس جسٹ کہ آپ میڈیا بائنگ کر رہے ہیں، آپ پازیٹیو امیج برانڈنگ کر رہے ہیں اپنی. دیٹ از ٹو این ایکسٹینٹ ہو سکتا ہے، لیکن اس کا امپیکٹ زیرو انٹل جب تک جو جج تاریخ پر تاریخ دیتا ہے وہ اکاؤنٹیبل نہیں ہے. ٹھیک ہے، دیکھیں مزمل، میں نے بھی یہی کہا تھا کہ یہ ایک عدالت میں ایک ہیئرنگ کے دوران وکیل کو بات کی، اور اس حد تک تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ کاسمیٹک ہے. لیکن ساتھ ساتھ دوسری طرف آپ یہ بھی دیکھیں کہ کیس مینجمنٹ کی تو بھی ایک تیاری ہو چکی ہے، گراؤنڈ ورک ایک طرح سے ہو چکا ہے. جو ہفتے بھر میں جو کیسز فائل ہوتے ہیں اور وہ کتنی تیزی سے ڈسپوز آف ہوتے ہیں، اس پہ کام ہو رہا ہے. اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ ہر ہفتے جو تفصیلات ہیں ان کیسز کی وہ میڈیا اور ویب سائٹ پہ شیئر بھی کی جائیں گی. پھر اس سے اندازہ ہمیں بھی ہوگا اور سب کو ہوگا کہ کون سا جج ہے وہ کتنے اچھا تیزی سے ڈسپوز آف کر رہا ہے، پینڈنسی کی وجہ کیا ہے. پھر ایک اور ہم بات، آپ نے جیسے بات کی اور میں اس بات سے آپ سے اتفاق کرتی ہوں کہ یہ تو ہم سپریم کورٹ کی حد تک دیکھ رہے ہیں. چلے آپ ہائی کورٹ چیف جسٹس کو بلا سکتے ہیں، لیکن جو اصل جو عام آدمی کو مسائل فیس کرنے پڑتے ہیں وہ لوور کورٹس میں ہوتے ہیں، وہ ٹرائل کورٹس میں ہوتے ہیں وغیرہ وغیرہ. وہاں تک وہ کس حد تک ان کی رسائی ہوگی، کس حد تک انفلوئنس کر سکیں گے، یہی ایک مینجمنٹ سسٹم وہاں اس کو امپلیمنٹ کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے، اس پہ مجھے بھی شک ہے کہ نہیں ہو سکے گا.